نیند یہ بھی اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ اگر کسی شخص کو نیند نہ آتی ہو تو اس سے پوچھئے جا کر کہ وہ کتنی تکلیف میں مبتلا ہے اور کتنی اذیت کا شکار ہے۔ تو اس لیے اگر آپ کو نیند آتی ہے تو اللہ کا شکر ادا کیجئے، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے جس سے انسان تر و تازہ ہو جاتا ہے، اس کی تمام پریشانیاں ٹینشنیں وغیرہ جو ہیں وہ رفو چکر ہو جاتی ہیں۔ تو آج کی اس ویڈیو میں اگر کسی شخص کو نیند نہ آنے کا مسئلہ ہے، نیند نہیں آتی، سونے کی بار بار کوشش کرنے کے باوجود بھی آنکھوں سے نیند کوسوں دور ہے، تو ایسے شخص کے لیے انتہائی آسان قرآنی مجرب عمل آپ لوگوں کو بتانے لگا ہوں۔ عمل یہ ہے کہ جس شخص کو نیند نہ آ رہی ہو، جس کو یہ مسئلہ ہو، اس کو چاہیے کہ اپنا دایاں ہاتھ اپنے سر پر رکھ کر، دایاں ہاتھ سر پر رکھ کر سورۃ الکہف کی آیت نمبر 11 کا صرف اتنا حصہ، فَوَرَبْنَا عَلَىٰ آذَانِهِمْ فِي الْكَهْفِ، صرف اتنا حصہ 11 بار پڑھ کر اس کے بعد اپنے ہاتھ کو سر سے اتارے اور اس پر دم کرے، پھونکے، اور اس کے بعد پورے سر پر ہاتھ کو پھیر لے، تو انشاءاللہ العزیز مجرب عمل ہے، یہ نیند نہ آنے کا مسئلہ ختم ہو جائے گا اور فوری طور پر نیند آ جائے گی۔